صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے جو جلد ایک حدیث نمبر 100 ہے، کتاب العلم. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بتائی، کہا ان اللہ لا ينزع العلم بعد ان اتاکموه انتظان. قیامت کے دن سے پہلے کی کا ایک منظر ہے، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ علم دینے کے بعد زبردستی کھینچ کر نہیں نکال لیتا ہے. ولكن ينزعه بقبض العلماء بعلمهم، لیکن اللہ تعالیٰ قیامت سے پہلے علم کو اٹھا لے گا، کھینچ لے گا، بقبض العلماء، علماء کو قبض کر کے، علماء کو لے کر، علماء کی موت سے، بعلمهم، اپنے علم کے ساتھ وہ چلے جائیں گے. فيبقى ناس جهال، اور صرف جاہل لوگ باقی رہ جائیں گے. یستفتون، ان سے فتوے مانگے جائیں گے. فیفتون برائیہم، وہ اپنے رائے سے فتوے دیں گے. میرے بھائیوں میری بہنیں، غور کریں، قیامت کے دن سے پہلے کا یہ منظر ہے کہ علماء کو اپنے علم کے ساتھ اٹھا لیا جائے گا. کیسے؟ ان کی موت ہوگی. جب وہ موت ہوگی تو وہ جائیں گے تو اپنے علم کے ساتھ چلے جائیں گے. اور قیامت کے دن سے پہلے جو معاشرہ ہوگا وہ جہالت میں ہوگا. اب اس وقت پر جب سب لوگ جاہل ہیں، فیبقى ناس جہال، صرف جاہل لوگ باقی رہ جائیں گے، تو کوئی نہ کوئی ایسا بھی ہوگا جسے بڑا سمجھا جائے گا. تو یستفتون، لوگ ان سے فتویٰ مانگیں گے. فیفتون برائیہم، وہ اپنے رائے سے، اپنے اوپینین سے فتوے دیں گے. اور پھر کیا ہوگا؟ فیدلون ویدلون، خود بھی گمراہ ہو جائیں گے، لوگوں کو بھی گمراہ کر دیں گے. کیسے گمراہ کر دیں گے؟ کیونکہ وہ اپنے رائے سے، اپنے اوپینین سے فتویٰ دیں گے. پتہ چلا فتویٰ جو دینا چاہیے وہ تو قرآن اور حدیث سے دینا چاہیے. اگر قرآن اور حدیث کی بات ہے تو تب تک وہ بات صحیح ہے، لیکن اگر قرآن اور حدیث سے دور ہٹ کر اگر صرف رائے، اوپینین، منطق، فلسفہ، یہ سب چیزوں کی بنیاد پر اگر فتوے دیے جانے لگیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ فَيُدِلُّونَ وَيَدِلُّونَ، وہ خود بھی گمراہ ہو جائیں گے، دوسروں کو بھی گمراہ کر دیں گے.